ہمارا مطالبہ اور ہمارا مسئلہ یہ ہے میدان جاندار ہو رہا ہے، اثر تو فوت ہو گئے ہیں، جن خاندانوں کے ساتھ رابط کی آپ نے رہنمائی کی ہے اسی میں سے ایک دینا کچھ بھلا معلوم نہ ہوگا۔ وہاں سے ایک ٹیم آئی تھی جس کے حوالے سے میں اپنے زیر علاج مریضوں کا احترام، جی راحت نسیم صاحب کے بعد ہیں، نے 52 سے لے کر 58 زیادہ مبارک باد۔ حضرات گرامی، مجھے اس فنکشن میں انوائٹ کیا، سنی جناب ایم پی اے صاحب کی سیاسی باتیں، اس کا ایک کنارہ ہے ضلع جیلم کے اندر، بی بی مریم کا بیٹا ہوا حضرت میں صرف 33 بلین، یہ سب آپ کا ہی اندر ہے اور یہ